नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम के रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाजुल हक साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम मजाज साहब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और नाज़रीन आप सबका भी आपके अपने प्रोग्राम में खैर मक़दम है। आपके सवालात भी इंशाअल्लाह हमारे इस प्रोग्राम की मानवियत और इफ़ादियत में इजाफा करेंगे, लेकिन उससे पहले आज के मौजू की जानिब आते हैं। आज का जो हमारा मौजू है वो है तकदीर क्या है। नाज़रीन एक हदीस कुदसी है जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि ए इब्ने आदम, एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है, और होगा वही जो मेरी चाहत है। लेकिन अगर तूने खुद को झुका दिया उसमें जो मेरी चाहत है तो मैं बख्श दूंगा तुझे वो भी जो तेरी चाहत है। लेकिन अगर तूने सरकशी की उसमें जो मेरी चाहत है तो मैं तुझे थका दूंगा उसमें जो तेरी चाहत है, और फिर होगा वही जो मेरी चाहत है। तो नाज़रीन हम देखते हैं कि हमारी जो पूरी ज़िंदगी है वो क़ज़ा और क़दर का खेल है। हर चीज़ अल्लाह ताला के इल्म में है। उसने हर शय को एक मुक़र्ररा अंदाज़े में पैदा किया है और होगा वही जो उसकी मर्ज़ी है। तो इंसान सरापा यकीन बन जाए अल्लाह ताला के वजूद पर, उसकी अता पर, उसके नवाजिशात पर, अपनी किस्मत पर और किस्मत के फ़ैसलों पर। वासिक़ बिल्लाह एक शख्स गुज़रा है तारीख़ में, उसके बच्चे की नाक में एक चने का दाना चला गया। बच्चा रात भर परेशान रहा, किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि इसे हुआ क्या है। सुबह जब तबीब आया और उसकी नाक से वो चने का दाना निकाला, उसी वक्त एक कौवा उड़ता हुआ आया और वो चने का दाना लेकर उड़ गया अपनी चोंच में। अब आप ये देखिए कि किसका रिस्क था, कहाँ था, कब मिलना था, कैसे मिलना था, किसके ज़रिए मिलना था। ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला के इल्म में हैं और उसके मुक़र्ररा अंदाज़े के मुताबिक ये दुनिया चलती है, ये कायनात चलती है, यौम अज़ल से, रोज़े अज़ल से लेकर यौम आखिर तक। तो तकदीर क्या है और बंदा इस पर किस तरह जो है यकीन रखे और अपनी पूरी ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा, उसके फ़ैसलों के मातहत गुजारे, इस पर इंशाअल्लाह आज गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले यही जान लेते हैं कि तकदीर क्या है। जी मौजा साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का मौजू बहुत सेंसिटिव है। तकदीर के बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहस मुबाहिस से तो मना किया है, लेकिन जो आपने सवाल रखा है तकदीर क्या है, तो पब्लिक में ये बात बतानी भी ज़रूरी है कि तकदीर में क्या क्या चीज़ें आती हैं, कौन सी चीज़ें फ़िक्स हैं और कौन सी चीज़ें अल्लाह ने हमारे ऊपर छोड़ी हैं। इसलिए इस मौजू पे बात करना भी ज़रूरी होता है, लेकिन बहस मुबाहिसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हुज़ूर ने इससे जामे तिरमिज़ी की हदीस में मना फरमाया। असल में तकदीर या मुक़द्दर जो लफ्ज़ है वो कदर से बना है। कदर कहते हैं अंदाज़े को, इस्टीमेट को, मतलब पैमाना कोई। आप देखिए कोई भी काम किया जाए, कोई प्लान हो, कोई भी बड़ा काम शुरू किया जाए तो उसका एक पहले इस्टीमेट बनाया जाता है। अल्लाह जो हैं, जब कायनात ये सोचा अल्लाह ने बनाने की, तो इसका भी एक अंदाज़ा किया, एक इस्टीमेट किया। और अल्लाह अपने आप को कुरान में इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन क़दीर कहते हैं कि हर चीज़ पे कुदरत रखते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो अंदाज़े हैं वो कभी गलत नहीं हो सकते। आप ये देखिए कि अक्सर ये देखा है आपने कि डॉक्टर कई बार जवाब दे देते हैं मरीज़ों को, तो 99% वो मरीज़ बचते नहीं, मर जाते हैं, क्योंकि डॉक्टर का अपना तजुर्बा और अपनी सारी कारनामे देख, उसने अपनी कोशिशें कर ली, उसके बावजूद उसने देखा कि ये बचा नहीं, तो वो जवाब देते हैं। ऐसे ही कोई टीचर हो, वो अपनी किसी स्टूडेंट को ये कहते कि ये पास नहीं होगा, क्योंकि वो उसकी हालत देख रहा है किस तरह का पूरा साल इसने गुजारा है। हालांकि उन लोगों की ये ख्वाहिश नहीं होती कि ये पास या फेल हो जाए या ये इनकी डेथ हो जाए, लेकिन उन्होंने हालात देखे होते हैं। लेकिन 99% उनका ठीक होता है, 1% में उनके अंदाजे भी गलत हो जाते हैं कि लोग बच जाते हैं उसके बावजूद भी, और बाज़े बच्चे पास भी हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो कुदरत है, जो उसका कदर है, जो उसका अंदाज़ा है, वो बिल्कुल एक्यूरेट होता है। उसके अंदाज़ों में कभी कोई कमी नहीं आ सकती। तो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंदाज़ा हमें दे दिया, जो कुदरत उसकी है, क्योंकि अल्लाह का इल्म और उसका हुक्म, उसकी कुदरत, उसकी क़ुव्वत, ये सब चीज़ें अपने बंदों के, अपनी मखलूक के तकदीर के मामले में आती हैं। यहाँ एक सवाल है वजह साहब, तकदीर का जो ताल्लुक़ है वो हमारे ईमान से है, और ईमान जो है उसका ताल्लुक़ गैब से है। बहुत सारी बातें हैं जो हमारी नज़रों के सामने नहीं है, लेकिन हमारा यकीन है, हमारा अक़ीदा है कि ये चीज़ें हैं, चाहे वो अल्लाह का वजूद है, चाहे वो मलाइका है, चाहे वो रोज़े आखिर है, चाहे वो मौत के बाद ज़िंदगी है। तो ये तमाम चीज़ें या हमारी किस्मत है
وبقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. تو قسمت اگر خیر ہے تو بھی اللہ کی جانب سے، شر ہے اس میں تو بھی اللہ کی جانب سے. کوئی چیز مل رہی ہے تو اس میں اللہ کی مصلحت ہے، نہیں مل رہی ہے تو اس میں بھی اللہ کی مصلحت ہے. اللہ عالم الغیب بھی ہے اور واسع علیم بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ کا علم بے پایا ہے. اللہ کے علم کی وسعت کو اگر ہمارا یہ چھوٹا سا دماغ، چھوٹا سا ذہن سمجھنا چاہے تو کس طرح سمجھے اور کیسے سمجھائیں؟ اصل میں بات یہ ہے نا کہ آپ اب جس چیز کو آپ نہ بدل سکیں وہ تقدیر ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں قوتیں دی ہیں، ہمیں آزادی دی ہے، ہمیں بتا دیا کہ یہ خیر اور یہ شر ہے. اب ان چیزوں میں آپ یہ دیکھیں نا کہ اے پی جے عبد الکلام صاحب کا ایک مجھے جملہ یاد آ رہا ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ انسان اپنا مستقبل نہیں بدل سکتا مگر اپنی عادتیں بدل سکتا ہے، اور جس نے اپنی عادتیں بدل لی قدرت اس کا مستقبل بدل دیتی ہے. یہ عادتیں بدلنا بہت مشکل ہے. کہتے ہیں کہ نیچر چینج ہی نہیں ہوتا. نہیں، نیچر الگ چیز ہے. دیکھیے آپ ایک بات سنیے، خصلت ہوتی ہے ایک. اللہ رب العزت نے جس خصلت پہ انسان کو پیدا کر دیا وہ نہیں بدل سکتی، لیکن عادتیں بدلی جا سکتی ہیں. آپ یہ دیکھیں عادت بدل سکتا ہے آدمی، اپنی جو ہابیز ہیں وہ بدل سکتا ہے، اپنا ارادہ بدل سکتا ہے، اپنے جو اس کا مطلب دین کے معاملے میں بھی بہت سارے عقیدے ایسے ہوتے ہیں انہیں چینج کر سکتا ہے. ان کا جو چیزیں ہمیں اللہ رب العزت نے قدرت دی ہے کہ انہیں ہم چینج کر سکتے ہیں وہ تقدیر میں نہیں آتی. آپ نے جو جملہ جو قول بیان کیا ہے اے پی جے عبد الکلام صاحب کا، اسے دہرائیے، وہ بہت آبزر سے لکھے جانے کے لائق. انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ انسان اپنا مستقبل نہیں بدل سکتا لیکن وہ اپنی عادتیں بدل سکتا ہے، اور جو اپنی عادتیں بدل لے قدرت اس کا مستقبل بدل دیتی ہے. اور یہ بہت بڑی بات ہے، اور کیونکہ انسان کے اپنے بس میں نہیں ہوتا، لیکن جب اللہ دیکھتا ہے کہ یہ کامدن ہے اپنی مطلب محنت میں اور ہر وقت آگے بڑھنے کی اس میں، کیونکہ جن چیزوں کو اللہ رب العزت نے ہمارے ہاتھ میں دے دیا، ساری چیزیں فکس تھوڑی ہیں، تھوڑی سی چیزیں فکس ہیں، باقی زیادہ تر چیزیں جو ہیں ہم چینج کر سکتے ہیں اپنی محنت سے، اپنی قوت سے، اپنے علم سے. وہ اللہ نے ہمیں آزادی دی ہے، لیکن اتنی آزادی نتیجہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. ہمارے ہاتھ میں اس نے یہ تو رکھا ہے کہ ہم محنت کریں، اپنی سی کوشش کریں، لیکن نتیجہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. تو ہمیں نتیجے کے چکر میں نہیں پڑنا. جس چیزوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن میں کہہ دیا کہ یہ میرے ہاتھ میں ہے، رزق کے بارے میں اللہ نے کہا کہ میں رازق میں ہوں، تو ہمیں رزق کے چکر میں اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ کئی جگہ یہ بات کہی ہے کہ کسی کو بیٹے دوں، کسی کو بیٹیاں دوں، کسی کو بانج رکھوں، کسی کو دونوں دوں، وہ میرے ہاتھ میں. رزق کے بارے میں کسی کو کھلا دوں، کسی کو تنگ دوں، وہ میرے ہاتھ میں. موت دوں، شفا دوں، وہ میرے ہاتھ میں. تندرستی دوں، وہ میرے ہاتھ میں. تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جنہیں ہم نہیں چینج کر سکتے، وہ اللہ رب العزت نے فکس کر دی. یہاں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ حضرت سراقہ بن جوسم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان سے دریافت کیا کہ ہمیں ہمارا دین واضح کیجیے، جیسے کہ ہم اگر ابھی پیدا ہوئے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں لکھ رکھی ہیں یا تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایک قدر کے مطابق طے کر رکھی ہیں تو ہم عمل کیوں کریں، یا اگر ہم عمل کریں تو کیسے کریں؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم عمل کرو، نتائج کی پرواہ مت کرو، وہ اللہ کے ہاتھ میں. یہی میں کہہ رہا ہوں آپ سے. دیکھیے جو چیزیں لکھی گئی نا، ایک میں نے جملہ کہیں پڑھا تھا کہ جو چیز پیشانی میں لکھی گئی وہ پیشانی ہے. پیشانی ہے، کیا بات ہے. تو جو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے فکس کر دی چیزیں انہیں تو ہم نہیں چینج کر سکتے، لیکن جو چیزیں ہم محنت کے ساتھ، اپنے علم کے ساتھ، اپنی قوت کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے دوش نہیں دے سکتے. آپ دیکھیں نا، مان لیجیے کوئی آدمی اپنا ہاتھ جلانے کے اس میں ہے، آگے بڑھ رہا ہے ہاتھ جلانے، کسی نے اسے روکا بھی، منع بھی کیا، لیکن وہ نہیں مانا اور اس نے اپنا ہاتھ جلا لیا. یہ اللہ کا قانون ہے کہ آگ جو ہے وہ جلائے گی ہر حال میں. اب وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا ہاتھ اللہ نے جلایا، وہ اس نے خود جلایا. تو یہ جو ہمیں اتنا اختیار تو تھا کہ ہم اپنا ہاتھ بچا سکیں یا جلا لیں، لیکن نتیجہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا، وہ اس کا قانون ہے. قانون اللہ کا نہیں بدلتا. آپ یہ دیکھیں کہ ایک بزرگ جو تھے وہ سڑک پہ چلتے چلے جا رہے تھے یہ کہتے ہوئے کہ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے. تو ایک لڑکا سامنے سے آیا، انہوں نے اٹھا کے پتھر ان کے سر پہ مار دیا، ان کے سر سے خون نکلنے لگا. انہوں نے سر پہ ہاتھ رکھا، اس کی طرف دیکھا تو وہ کہنے لگا میری طرف کیوں دیکھ رہے ہو آپ، جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے. کہ مجھے پتا ہے کہ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، لیکن میرے اللہ کے بیچ میں منہ کالا کس نے کیا، میں دیکھ رہا ہوں. تو جو بھی چیزیں ہیں اب آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا جو سارا فیصلہ ہوگا اللہ کے ہاں وہ ہماری نیت کے حساب سے. تمام اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے. بخاری شریف کی پہلی حدیث ہے. اس میں یہ دیکھیں کہ کسی چھت پہ 3 لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ایک نے نکال کے پسٹل دوسرے کے گولی مارنی چاہیے تو تیسرے نے اسے دھکا دے دیا بچانے کے لیے. وہ اس دھکے سے چھت سے گرا اور نیچے گر کے مر گیا. اب آپ یہ دیکھیے کہ کسے سزا ملنی چاہیے،
کس کا اللہ کے ہاں مارنے والا لکھا جائے گا اور کسے بچانے والا لکھا جائے گا. یہ ہے اصل میں. ہمیں نتائج کا معاملہ نہیں, ہمارا سارا فیصلہ اللہ کے ہاں نیتوں کے حساب سے ہوگا. جس نے گولی چلائی وہ مارنے والوں میں لکھا جائے گا, اور جس نے دھکا دیا حالانکہ مرا وہ دھکے دینے کی وجہ سے, اسے بچانے والوں میں لکھا جائے گا. یہ ہے ساری اصل میں قدرت کا جو معاملہ. اللہ رب العزت نے جو قانون بنایا ہے, قرآن میں جگہ جگہ کہا کہ میرے جو کلمات ہیں, میرے جو قانون ہیں, وہ انہی کے تبدیل ہوتے ہیں. لا تجد لسنت اللہ تبدیلا. مجاز صاحب, ابھی آپ نے بتایا کہ تمام چیزیں طے ہیں, فکس ہیں, لکھی جا چکی ہیں, بے شک لوح محفوظ پہ لکھی جا چکی ہیں. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو بنایا اور کہا کہ لکھو. قلم نے کہا کہ یا اللہ میں کیا لکھوں, ماذا اکتب. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تمام چیزیں لکھو جو قیامت تک جو ہے وہ پیش آنی ہے. اور کہتے ہیں کہ قلم جو ہے وہ اٹھا لیا گیا ہے, رفعت الاقلام وجفت الصحف, مقادیر طے ہو چکے ہیں, بے شک, یعنی تمام اندازے, تمام چیزیں لکھی جا چکی ہیں, اور قلم اٹھا لیا گیا. اور یہ قلم اس سے پہلے جو ہے وہ تخلیق پایا, یا لوح محفوظ پر یہ تمام چیزیں لکھی گئی جب اللہ تعالیٰ کا عرش پانی پر تھا, اور اس کے بعد زمین اور آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے جب اللہ تعالیٰ کا عرش پانی پر تھا, اس وقت قلم نے یہ تمام چیزیں لوح محفوظ پر لکھ ڈالی, اور پھر تبدیل بھی نہیں ہوں گی. تو پھر جو تبدیلی یہ میں آتی بتاتا ہوں, ہے, یہ بڑا اہم تو سوال کہاں کیا سے آپ نے. آتی ہے؟ میں بتاتا ہوں آپ کو, اصل میں جو قلم نے لکھا ہے نا, کچھ چیزیں تو اللہ رب العزت نے فکس کی ہوئی ہیں, وہ تو قلم نے جو فکس چیزیں ہیں وہ لکھ دی. باقی جو قلم نے لکھا ہے وہ اللہ کے قانون ہیں, اف اینڈ بٹ کے ساتھ. پوری کائنات میں لوگ اگر یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا. اب وہاں پہ آپ میں نے جو مثال دی ہے, وہ ہاتھ جلا رہا تھا, اگر وہ رک جاتا تو ہاتھ نہ جلتا, یہ تھا قانون اللہ کا. تو قلم نے وہ قانون لکھے ہیں کہ یہ کرو گے تو یہ ہوگا, یہ نہیں کرو گے تو یہ ہو جائے گا, یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا. آپ اکثر دیکھتی ہوں گی شطرنج میں لوگ جو ہیں وہ آمنے سامنے بیٹھتے ہیں, ابھی چال چلی بھی نہیں ہوتی ادھر والے نے, اس کے دماغ میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں کہ اگر اس نے یہ والی چال چلی تو میں یہ چل دوں گا, یہ چلی تو یہ چل دوں گا, یہ چلی. یہ ایف اینڈ بٹ کے ساتھ ہے. تو قانون جو اللہ رب العزت نے لکھوائے ہیں نا قلم سے, وہ یہ قانون ہے کہ اگر یہ باقی تو اگر سارا کچھ اس طرح سے فکس کر دے اللہ پاک, پھر تو معاذ اللہ ظالم ہوا, ہمارا تو کوئی بھی غلطی نہیں آتی. پھر انسان تو کٹ پتلی ہے. جی, تو یہ جو میں جو آپ کو بات نہیں بتا ہے, رہا ہوں, جی. یہ ہے اصل چیز کہ اللہ کے قانون جو ہیں وہ قلم نے لکھے ہیں ایف اینڈ بٹ کے ساتھ. یہ بہت بڑی بات ہے مجاز صاحب, اف اور بٹ. جی, پوری زندگی قضا اور قدر کا جو کھیل ہے, یا ہماری جو پوری ہمارا کارزار حیات ہے, یہ میدان عمل ہے, یہ انہی دو اصولوں پہ چل رہا بے ہے. شک, بے شک. اور چونکہ یہ موضوع اتنا وسیع ہے, گفتگو ہماری محدود ہے, 2 کالرز بھی فون لائن پر ہیں اور اشارہ ہے کہ ان سے بات بھی کریں, تو انشاءاللہ اس موضوع پہ کل بھی بات کریں گے. بالکل, بلکہ ہمیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کے لیے کئی ملاقاتیں ہمارے ناظرین کے ساتھ درکار ہیں. تو ناظرین, یہاں 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں, انہیں شامل کر رہے ہیں, اور پھر انشاءاللہ اس موضوع کو کل کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. سالار بھائی, پہلے آپ کا استقبال ہے, فرمائیے سوال کیا ہے. السلام علیکم ماجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ماجی, وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ جیسے ہم ٹی وی ٹیپ کے اندر قرآن کی تلاوت سنتے ہیں, کچھ گھر میں لوگ سنتے ہیں, باقی لوگ سنتے ہیں, کیا اس میں کچھ تھوڑا سا غلط محسوس نہیں ہوتا ہے؟ دوسرا سوال باجی یہ ہے کہ جیسے اللہ کی مرضی کے آگے تو کوئی جاتا نہیں, اور اللہ کسی کو بھی الگ الگ مذہب میں پیدا کرتے, مجھے اسلام میں پیدا کیا, اس میں میرا بینیفٹ کتنا ملے گا مجھے؟ ٹھیک ہے, ایک بات بتائیے سالار بھائی, جب ٹی وی پر قرآن پاک کی تلاوت آ رہی ہوتی ہے, نشر ہو رہی ہوتی ہے, تو جو لوگ سو رہے ہوتے ہیں وہ اسی کمرے میں ہوتے ہیں یا کسی دوسرے کمرے میں ہوتے ہیں؟ نہیں, آواز تو جاتی ہے نا. آواز جاتی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے سالار بھائی, تھوڑا سا انتظار. زبیر صاحب, آپ کا بھی استقبال ہے, فرمائیے سوال کیا ہے. زبیر بھائی, ہمیں سن پا رہے ہیں؟ زبیر صاحب, اگر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو اپنا سوال بتائیں. جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اور مجاز صاحب کو بھی میرا بہت بہت سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ماشاءاللہ, مجاز صاحب کو دیکھ کے اتنا سکون ملتا ہے کہ بس لفظوں میں بیان ہی نہیں ہو سکتا. جزاک اللہ. میرا سوال ہے یہ کہ جیسے حدیث میں ہے کہ ہم لوگ مردے کو قبرستان لے جاتے ہیں, دفن کرتے ہیں, تو مردے کو سب پتہ ہوتا ہے کہ بھائی لوگ آ رہے ہیں, رشتے دار اب ایک کر کے جا رہے ہیں, اس کے بعد حساب کتاب شروع ہوتا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ جو قبر کے اندر روح ہے وہ کب تک رہتی, کتنے ٹائم تک رہتی ہے, سال 2 سال کب تک رہتی؟ جیسے ہم لوگ جاتے ہیں فاتحہ پڑھنے, تو وہ مطلب ہم جو بھی رشتے دار یا کوئی بھی جاتا ہے ان کو سن سکتے ہیں, اور ان کی جو
उसको फील कर सकते हैं नहीं, बस यही मेरा सवाल है। बहुत ही अच्छा सवाल है आपके भी और सालार भाई के। इसके अलावा हमारी एक बहन है शाहीन, जिनके कल के 2 सवाल हमारे पास महफूज हैं। तो ब्रेक के बाद शाहीन पहले आपके सवाल होंगे, फिर इंशाल्लाह बाकी सवाल जवाब के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। छोटा सा वक्फा बहुत जल्द हासिल हुई। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। शाहीन साहबा का जो पहला सवाल था वो ये था कि किसी शख्स से अगर उनकी नाराज़गी है, उन्होंने उससे कुछ कर्ज लिया है, तो शाहीन ने ये दरियाफ्त किया है कि अगर उससे कुछ कर्ज लिया है और नाराज़गी है तो फिर हम अदा कैसे करें? उस शख्स को अदा ना करके क्या किसी दूसरे शख्स को दे सकते हैं वजह साहब? ऐसी कोई इजाज़त है? नहीं, बिल्कुल नहीं इजाज़त है इस बात की। जिनसे उन्होंने उधार लिया है, कर्ज लिया है, उन्हें ही वापस करना चाहिए, वो उनका हक है। अगर इनकी लड़ाई भी उनसे है तो कम से कम ये है कि कोई भी जरिया बीच में लोगों को डाल के वो करें, और हो सकता है उस कर्ज की अदायगी की वजह से इनकी बात जो है उससे दुरुस्त हो जाए, क्योंकि हुजूर ने फरमाया कि मोमिन की शान नहीं है कि 3 दिन से ज़्यादा अपने भाई से बातचीत छोड़े। तो ये इनके लिए ठीक नहीं है बात कि उससे नाराज़गी रखें। सलाम दुआ तो कम से कम कर ही लें। अगर मान लो मिजाज नहीं मिलते तो एक डिस्टेंस के साथ ज़िंदगी गुजारें, मगर कम से कम उसका जो कर्ज है वो उसे ही अदा करें। ये थोड़ी हो सकता है किसी की जेब से निकाल के आप किसी गरीब की मदद करने लगे, ये तो चोरी होगी। दूसरे सवाल के लिए शाहीन थोड़ा सा इंतजार। इफ़त आपसे मुखातिब है, फरमाइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौलाना साहब को भी हमारा सलाम पेश करिए। अभी हमें ये जानना है कि हमें मालूम है कि कोई हमारे से हसद कर रहा है, तो उससे हम और हमारे से बातचीत भी नहीं कर रहा है, हमारे साथ ताल्लुक भी हो गया है, तो उससे हम किस तरह से वो करें कि हमसे बातचीत करें? और हमारे से इतना हसद कर रहे हैं कि सलाम तक भी हमारा जवाब नहीं देते। जी, क्या किया जाए मजाज साहब? असल में बात ये ना, हसद से बचने के जो तरीके हैं, मान लो कोई हसद कर रहा है, उसकी वजह से वो अपना नाराज़ है, तो इन्हें चाहिए कि अपनी तरफ से कोशिश रखें। सबसे बड़ी चीज़ दुआ है, और आखिरी जो 2 सूरतें हैं ना कुरान की, उनका विर्द रखें और अल्लाह से दुआ करें उसके लिए कि अल्लाह उसका दिल नरम कर दे, उसका दिल हसद बुग़्ज़ से साफ़ कर दे और वो हमारे से ताल्लुक़ रखे। और अगर उसके बाद भी वो नहीं रखता तो फिर ये डिस्टेंस बना के रखें। ज़रूरी नहीं है गले पड़ना किसी के भी, क्योंकि बात यह है ना कि हमें उन लोगों के साथ ताल्लुक़ ज़्यादा रखना है जो हमें भी इज़्ज़त दें। पैरों में पढ़ के किसी के साथ आपने अपने ताल्लुक़ नहीं बनाने, पैरों में हमें सिर्फ अल्लाह के पढ़ना और किसी के नहीं पढ़ना। जी, अदीबा फरमाइए। अदीबा सुन पा रही हैं हमें? अदीबा, हमारी आवाज अगर आप तक पहुंच रही है तो टीवी का वॉल्यूम म्यूट कीजिए, सवाल बताइए। नदीम भाई आप बताइए, आप सवाल क्या है आपका? ऐसा लगता है नदीम भाई से भी राब्ता नहीं रहा। सालार भाई के जो सवाल हैं, जैसे उन्होंने कहा कि अगर कुरान पाक की तिलावत टेलीविज़न पर नशर हो रही है या उसकी आवाज़ लोगों तक पहुंच रही है जो वो लोग सो रहे हैं, तो क्या इसमें भी बेहुरमती होती है किसी न किसी? नहीं, अगर वो जाग रहे हैं और वो कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं जानबूझ के, फिर तो उनकी पकड़ होगी। लेकिन वो अगर सो रहे हैं, उन तक आवाज़ ही नहीं पहुँच रही, तो इन्हें चाहिए कि हल्की आवाज़ में कुरान की तिलावत सुने। अदरवाइज़ वो आजकल तो एयरफोन आते हैं, उन्हें लगा के सुन लें अगर इन्हें इतनी ज़्यादा फिक्र हो रही है। वैसे एहतियात करनी चाहिए इन्हें, उन लोगों का भी ख्याल करना चाहिए जिन लोगों की नींद में खलल पड़ता है इससे। तो इन्हें बेहतरीन चीज़ एयरफोन है, उससे अपना सुनने कोई दिक्कत की बात। या अगर खैर बरकत के लिए वो चाहते हैं कि थोड़ी आवाज़ रहे तो उतनी ही रहे जो कि उनको उन लोगों तक दिक्कत ना है। हाँ। एक छोटा सा सवाल ये है, जैसे उन्होंने बताया कि अल्लाह ताला ने हर शख्स को अलग अलग दीन में पैदा किया, तो जो दीन इस्लाम में पैदा किया, सालार भाई कह रहे हैं, तो मेरा कितना बेनिफिट है? असल में ये सिर्फ एक इनकी खुशनसीबी है कि अल्लाह ने आसान कर दिया इनके लिए मामला। लेकिन इस्लाम के घर में पैदा हो जाना जो है वो निजात का मामला नहीं है। निजात जो होगी वो इनके अकीदे से, इनके अमाल से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत उनके मिशन पे चलने से होगी। सिर्फ नाम से कुछ नहीं होगा। आज जो मैं हालात देखता हूँ माशरे के, सारे तो नहीं लेकिन ज़्यादातर लोगों का हाल ये है कि सिर्फ नाम के रह गए। बाकी असल में तो जो चीज़ अकीदा है, जो चीज़ ईमान है, इस्लाम एक अलग चीज़ है और ईमान एक अलग चीज़ है। कुरान कहता है ये बात अलग अलग करता है। तो इन्हें इस्लाम के घर में पैदा होने के बाद इन्हें ईमान में आना है। तो मेन चीज़ जो है खुशनसीबी है कि अल्लाह ने आसान कर दिया कि मान लो 5 किलोमीटर का सफ़र इनका कम करके उसके बाद इनका सफ़र आसान कर दिया आगे का। तो बस ये खुशनसीबी है। बाकी हिसाब किताब इनका उसी तरह से होगा जैसा अकीदा और जैसा इनका ईमान हो। जी, सायरा साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब लोगों को, बजाज साहब को, सबको मेरा बहुत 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 सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व जी, बरकातुहू। मेरे 3 सवाल हैं। पहला सवाल तो ये कि पहले जब हम छोटे थे तो सबने हाथ ना माथे पे रख के कहते थे अस्सलामुअलैकुम,
اور آج کل گر نہیں لائی السلام علیکم ایسے کرتے ہیں تو کہ یہ گناہ ہے؟ اور دوسری سوال میرا یہ ہے کہ جو پیٹ کے وہ پیر رکھ کے جو لیٹتے ہیں کے اوپر ایک پیر رکھ کے تو اس سے کہتے ہیں نصیب بند ہو جاتا ہے، کہ یہ صحیح بات ہے؟ اور تیسرا یہ کہ روز کے معنی بتا دیجیے. تیسرا فیروز کے معنی. جی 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 جی. دوسرا سوال آپ کا کیا ہے بہن؟ دوسرا یہ کہ جیسے ہم لیٹتے ہیں اور پیروں کے اوپر پیر رکھ کے لیٹتے ہیں تو کہتے ہیں نصیب بند ہو جاتے ہیں اس سے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. ندیم صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو جی بھائی. میں سلیم بول رہا ہوں. ندیم ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سلیم بھائی فرمائیے. اچھا میرے قربانی کے تعلق سے ایک سوال تھا مولانا سے. ہاں ہاں. گھر میں اگر قربانی اگر ہر سال تو کرنا ہے برابر. جی جی. تو میرے کو کیا ایسا پتا چلا کہ 3 سال ہی کرنا ہے، 3 سال کے بعد نہیں کیا تو چلتا ہے، تو یہ مطلب واجب ہے یا کیسا ہے وہ پوچھنا تھا. بالکل. اس کے علاوہ بھی کچھ جاننا چاہ رہے ہیں سلیم بھائی؟ ہاں. اور ایک دوسرا سوال یہ تھا کہ گھر کے اندر ہم 5 ممبر ہیں. ہاں. تو کماتے 2 ہے، باقی 3 تو نہیں کماتے، بٹ وہ سب ان کے نام سے بھی قربانی کر سکتے کہ یہ پوچھنا ہے. جو لوگ نہیں کماتے ان کے نام سے قربانی کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ ٹھیک ہے. جی مجاز صاحب بہت اہم سوال ہے اس لیے سے لے لیتے ہیں. جی بالکل. یہ تو غلط بات ہے کہ 3 سال تک قربانی کریں اس کے بعد نہ کی جائے. قربانی تو واجب ہے اور ہر سال یہ سنت ہے ایک نبی کی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جاری ساری فرمایا ہے. تو یہ ہر سال کرنی ہوتی ہے اگر صاحب حیثیت ہے آدمی. اور جو لوگ ایسے ہیں کہ جو نہیں کماتے اور وہ گھر میں ہیں، جیسے عورتیں ہیں، بچے ہیں، اور وہ صاحب حیثیت ہیں، تو ہسبینڈ کی جو کمائی ہے اسی کے حساب سے عورت پہ بھی یہ اپنا زیور بھی ہوتا ہے. تو قربانی تو سب کو کرنی ہے، جن کے اوپر واجب ہے تو قربانی انہیں کرنی چاہیے. جی واجب تو تھوڑا سا اس کو اور وضاحت کر دیں. یعنی صاحب نصاب ہے. صاحب نصاب ہو یا عورت جو ہوتی ہیں وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے تو ہسبینڈ کا بزنس اچھا ہوتا ہے تو انہیں کرنی چاہیے ان کی طرف سے قربانی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اور ایک نبی کی سنت ہے، اسے جاری ساری رکھنا چاہیے. جی زبیر صاحب کا سوال روح کے تعلق سے ہے اور بہت اہم سوال ہے. ہاں ان کا سوال یہ ہے کہ جب روحیں جو قبر میں پہنچ جاتی ہیں تو وہ کب تک رہتی ہیں وہاں؟ اصل میں روح تو ایک دم جسم سے نکل کے اللہ کے حضور جو ہے وہ حاضری دیتی ہے، جو حدیث و ثابت ہے. اس کے بعد پھر قبر میں حساب کتاب جب ہوتا ہے تو اسے لوٹا دیا جاتا ہے. اس کے بعد حساب کتاب کے بعد جب یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ یہ جو معاملہ تھا ان کا یہ کس طرح کے تھے کہ جنتی تھے یا دوزخی، اس کے بعد پھر جسم تو وہیں رہ جاتا ہے، اسے تو کیڑے مکوڑے کھا لیتے ہیں. لیکن روح جو ہے وہ قرآن یہ کہتا ہے کہ علیین اور سجین 2 جگہیں ہیں، ان میں بد روحیں اور اچھی روحیں جو ہے اللہ بھیج دیتا ہے اور وہ وہیں رہتی ہیں پھر. تو اس لیے عالم برزخ ہے. جی عالم برزخ میں تو وہاں قبر میں روحیں نہیں رہتی ہیں. قبر سے تعلق تو رہتا ہے روحوں کا ہمیشہ. جس جگہ آپ نے دفن کیا اپنے کسی عزیز کو تو وہاں تعلق تو رہتا ہے، لیکن وہ رہتی نہیں وہاں پہ. رہنے کی جگہ ان کی قرآن بیان کرتا ہے. سورہ ممتحنہ میں جگہ بیان ہوئی ہے تو وہاں آپ چیک کریں اسے انشاءاللہ. اس میں بد روحوں کی بھی جگہ اللہ نے بتائی ہے، سجین، اور اچھی روحوں کی لیجین جگہ بتائی ہے. تو روحیں وہاں رہتی ہیں سر اور مستقل وہیں رہتی ہیں، قیامت تک وہیں رہیں گی. بہت شکریہ مجاز صاحب. نذیر بھائی آپ سے مخاطب ہیں، سوال بتائیے. جی ہمیں سن پا رہے ہیں نذیر بھائی؟ رابطہ نہیں رہا. رمضان بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی جی میری مجلس کی گٹھیا کی شکایت ہے، میں 3 انجیکشن بھی لگوا دیے. ٹھیک ہے جی. گٹھیا کی شکایت ہے انہیں، انجیکشن وغیرہ بھی صاحب سے کوئی دوا بتا دیجیے علاج. جی ضرور. جی مجاز صاحب. گٹھیا کے لیے ایک تو یا سلام یا اللہ مستقل پڑھتے رہے زیادہ زیادہ جتنا ہی پڑھ سکے، اور ہلدی پیے رات کو دودھ میں، صبح شام بھی پی سکتے ہیں دودھ میں ہلدی، اور زیتون کا تیل 1 چمچ روز رات میں کسی بھی ٹائم پی لیا کریں، اور 3 انجیر نہار منہ کھائیں، اور کستے شیری، کلونجی اور مہندی پتہ پسوا کے رکھ لیں برابر مقدار میں، انہیں مکس کر کے، اور آدھا چمچ دن میں 3 بار کھانے کے بعد کھائیں. 1 چمچ بھی کھا سکتے ہیں کیونکہ انہیں گٹھیا ہے. انشاءاللہ ان کا ورم اترنا شروع ہو جائے گا ہڈیوں کا، گٹھیا ٹھیک ہونی شروع ہو جائے گی. آلو، چاول، اڑد کی دال، دہی، مٹھا بالکل بند رکھیں. جی ایک شاہین کا سوال جو کل رہ گیا اسے شامل کر لے رہے ہیں. نشے کی عادت کو چھڑانے کے لیے کیا کریں؟ نشے کی عادت کو چھڑانے کے لیے ایک تو انہیں اپنے جو بھی ان کے تعلق میں جو نشہ کرتے ہوں، ہسبینڈ ہو، بچہ ہو، تو اسے کالے تل کھلائیں. ایک تو 1 چمچ کالے تل روز دودھ سے، اور زعفران دودھ میں ڈال کے دیا کریں، 5-6 پتی زعفران کی دودھ میں ڈال کے، اور یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار اور 40 بار آیت کریمہ پڑھیں، اور سورہ حجرات کی 7 نمبر آیت کا ورد کریں.
49 نمبر صورت ہے سورہ حجرات، اس کی 7 نمبر آیت کا ورد کریں، انشاءاللہ نشے چھوٹنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. ہنا فرمائیے سوال کیا ہے؟ ہمیں سن پا رہی ہیں ہنا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہنا بتائیے سوال کیا ہے؟ جی میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی ہے، اب جمعرات میں نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا ہے میرا. طبیعت کی خرابی کے بارے میں بتائیے، کیا محسوس ہوتا ہے آپ کو؟ بس پتہ نہیں شریر میں جان ہی نہیں رہتی، نماز پڑھنے کو بھی دل ہی نہیں کرتا. اب جمعرات کے دن طبیعت زیادہ خراب محسوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. خدیجہ صاحب آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ آج کے آپ کے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے کہ کہتے ہیں نا، سنتے ہیں کہ دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے، لیکن کچھ لوگ کہنا ہے کہ ہماری طرف تقدیر ہی خراب تھی، وہ پریشان ہوتے ہیں. تو ایسا تو ہونا ہی تھا، یہ پریشانی تو آنی ہی تھی، ہماری طرف تقدیر ہی خراب ہے. تو ہمارے ساتھ جو تقدیر میں معاملہ ہے، تو تقدیر کی کن کن مسئلوں میں، کن کن چیزوں میں مطلب دعا ساتھ کرتی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. جی مجاز صاحب. اصل میں ان کا سوال یہ ہے کہ دعاؤں سے تقدیر بدلتی ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں نہیں بدلتی. دعاؤں سے تقدیر واقعی بدلتی ہے. جو اللہ رب العزت نے تقدیریں لکھی ہیں اگر وہ بدل نہ سکے تو معاذ اللہ وہ اللہ کہاں رہا. تو بالکل جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں تلقین کی ہیں ان سے تقدیریں بدلتی بھی ہیں اور دکھتا بھی ہے. حالانکہ وہ سب کچھ لکھا ہوا ہے. وہ میں نے جو بتایا ہے ایف اینڈ بٹ قانون جو ہے کہ اگر وہ دعا کریں گے تو یہ ہو جائے گا، یہ تقدیر بدل جائے گی، نہیں کریں گے تو نہیں ہوگا. تو ایف اینڈ بٹ کا جو قانون اللہ رب العزت کا ہے اس کے تحت یہ معاملہ آتا ہے کہ اگر وہ دعا کریں گی، دعا ہے، صدقات ہیں، توبہ ہے، ان سب چیزوں سے تقدیریں بدلتی ہیں. انسان کی نیت، اس کا ارادہ، اس کا توکل اور اللہ پر کامل یقین، یہ چیزیں بھی جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہماری تقدیر سے جڑی. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نصیب میں جو دینا ہے وہ تو دے ہی دے گا، ہم محنت کیوں کریں، ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں پرندے جب صبح نکلتے ہیں اپنے اپنے گھونسلے سے تو خالی پیٹ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھوکا جگاتا ہے، سلاتا کبھی نہیں ہے، اور وہ جب لوٹ کر آتے ہیں تو بڑے پیٹ. یہ قرآن کی آیت ہے جو آپ چونچ کہہ میں رہی کل ہیں. کے لیے کچھ نہیں ہوتا. نہیں اصل یہ قرآن کی آیت ہے. آپ یہ دیکھیں نا، قرآن نے یہ بات کہی ہے کہ یہ نکلتے ہیں گھونسلوں سے، مطلب ایکشن لکھا ہے. یہ بھی تو چاہتا، اللہ پاک چاہتا تو انہیں گھونسلوں میں بھی رزق دے سکتا تھا، لیکن انہیں باہر نکالا. اس کا مطلب اللہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی سی کوشش کریں، اس کے بعد پھر اللہ پہ بھروسہ کریں. بالکل. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ رزق خود اڑ کے پہنچتا ہے جو تقدیر کا ہے، پر دیے ہیں میرے رزاق نے ہر دانے کو، تو ملے گا. نصیبک یصیبک ولو کان تحت الجبلین وما لا نصیبک لا یصیبک ولو کان تحت الیدین. یعنی جو آپ کے نصیب میں ہے وہ آپ کو مل کر رہے گا، چاہے لے گا، چاہے وہ ہاتھ میں ہی کیوں نہ ہو، وہ لقمہ منہ تک نہیں پہنچے گا. یہ تو حدیث ہے، یہ بھی حدیث ہے. حضور نے یہی بات فرمائی کہ جو تمہارے لیے لکھ دیا اللہ نے وہ ہر حال میں تمہیں ملے گا، اور جو تمہارے لیے نہیں لکھا اس پہ تم نے افسوس نہیں کرنا، وہ ملنا ہی نہیں تھا تمہیں. بالکل، اس پہ اللہ کی مرضی ہوتی. کل انشاءاللہ اس پہ بہت ساری باتیں کریں گے. ہمیں امید ہے کہ ہمارے ناظرین انشاءاللہ کل بھی یہ پروگرام دیکھیں گے اور اسی شوق اور جذبے سے دیکھیں گے. اسلم بھائی سوال بتائیے. اسلم بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں رہا. شبنم آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں پوچھ رہی ہوں، میری بیٹی کو بار بار ٹائیفائڈ ہو جاتا ہے، اور جی. ہومیوپیتھی کی بھی دوا کری، حکیم کی بھی کری، لیکن پھر بھی جلدی. عمر کتنی ہے؟ عمر کتنی ہے بچی کی؟ بتائیں، پورا بدن اس کا دکھ رہا ہے اس ٹائم پہ بھی ہوا اس کا ٹائیفائڈ. یہ بتائیے بچی کی عمر کتنی ہے؟ 25. 25 سال ہے. جی جی مجاز صاحب. انہیں چاہیے اپنی بچی کے لیے 5 منقع صبح شام اسے دیں، انشاءاللہ اندر ہڈیوں میں بخار ہوگا وہ باہر آ جائے گا. اور ایک کستے شیری جو کوٹ مٹی کہلاتی ہے وہ پسوا کے رکھ لیں، آدھا چمچ کھانے کے بعد تینوں ٹائم دیں اسے. اور یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار پڑھے وہ بچی، اور نمازوں کی پابندی کرے. بخار جو ہے وہ آنا تو سنت ہے مگر ہے خطرناک بیماری، تو اس لیے اللہ رب العزت سے دعا بھی کریں پڑھ کے اور یہ علاج بھی کریں، انشاءاللہ بخار ان کا ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ، بہت جلد حاضر ہوئے. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے. زائرہ صاحبہ کے سوالات کے جانب بڑھ رہے ہیں. بچے چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ ماتھے پر ہاتھ رکھ کر سلام کرتے ہیں، تو یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ یہ عمل کیسا ہے؟ نہیں یہ کچھ نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ تو علاقے کی رسمیں ہوتی ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کی تلقین کی ہے، کسی بھی طرح سلام کریں، کوئی دقت کی بات نہیں. جی. پیروں پر پیر رکھنا کیسا ہے؟ بالکل کوئی حرج نہیں ہے. اگر کسی کو اس طرح کی عادت ہے، یا تو کسی حدیث سے ثابت ہوگا کہ اس سے تقدیر رک جائے گی یا رزق رک جائے گا، یا قرآن کی کوئی آیت کہتی ہے تب تو ہم مانیں گے،
یہ اپنی اپنی جسم کی عادت ہوتی ہے, کسی کو اسی طرح سے سکون ملتا ہے تو پیر پہ پیر رکھ کے سوئے. اس طرح یہ سب باتیں الٹی سیدھی معاشرے میں اڑی ہوئی ہیں, ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے, اسلام سے کوئی تعلق نہیں. جی مسز خان فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے. بہن ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ جی میں سن رہی ہوں. میرا یہ پوچھنا تھا کہ ابھی جو مولانا صاحب بتا رہے تھے کہ روحیں عالم برزخ میں چلی جاتی ہیں, تو وہاں کیا انہیں کچھ سزائیں ملتی رہتی ہیں جب تک قیامت میں ان کا فیصلہ نہیں ہو جاتا ہے؟ کیونکہ میری جوان بیٹی گئی ہے, میں اس کے لیے پڑھتی رہتی ہوں, تو کیا اس کا ثواب اسے ملتا ہوگا؟ اور اگر کچھ مطلب اس کے برعکس معاملہ ہے. ٹھیک ہے, دوسری بات میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ میں نے 2 حافظ بنوائے, ایک اپنے خرچہ دیا ان کا 5 سال تک, اور 2 حافظ بنوائے, ایک اپنے ہسبینڈ کے لیے اور ایک اپنی بیٹی کے لیے. تو میرا یہ ایکشن جو تھا یہ صحیح تھا کہ میں نے ایسا کیا, اور اس کا ثواب ان کو ملتا رہے گا نہیں ملتا رہے گا؟ کہتے ہیں ثواب جاریہ ہوگا یہ کسی کو حافظ بنوانا کسی کے لیے. میں نے ان کی نیت سے بنوائے ہیں کہ ایک میرے ہسبینڈ کے لیے اور ایک میری بیٹی کے لیے. ٹھیک جی مجاز صاحب. ٹھیک ہے, بہت اچھا عمل ہے, اور انشاءاللہ صدقہ جاریہ اللہ سے اچھا گمان رکھیں اور یہ صدقہ جاریہ بن جائے اگر وہ بعمل حافظ ہوئے جو انہوں نے حفظ جو ہے وہ کرنے کے بعد اسے چھوڑا نہ. اور دوسرا سوال جو ان کا ہے کہ عالم برزخ میں پہنچنے کے بعد کیا روحوں کو سزا ملتی ہے؟ جو بد روح ہیں انہیں سزا ملتی ہے, اور جو اچھی روح ہیں انہیں اللہ رب العزت ان کی توقیر کرتا ہے اور ان کو عزتیں ملتی ہیں. یہ بھی حدیثوں سے ثابت ہے بات. جی شہناز صاحبہ فرمائیے. شہناز صاحبہ. جی وعلیکم السلام, فرمائیے. جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میری بیٹی کا نکاح ہو چکا ہے اور 1 سال ہو گیا ہے, اور 4 ستمبر کو اس کی رخصتی ہے. تو میں یہ چاہ رہی ہوں کہ آپ لوگ جو بھی دعائیں بتاتے ہیں وہ کرتے ہیں, ہم سب اس پہ عمل کرتے ہیں اور ہمیں فائدہ بھی ہوتا ہے. اور میں یہ چاہ رہی ہوں کہ میری بیٹی کی رخصتی اگر خوشی کے ساتھ ہو جائے, کوئی دعا بتا دیجیے. اور جو لوگ ہم سے ناراض ہو گئے تھے نکاح پر, ہم کیا کہتے ہیں یہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگ بھی اس میں شریک ہو جائیں, خوشی خوشی شریک ہو جائیں, اور سارے کام ہمارے اچھی عزت سے برکت سے ہو جائیں. یہ دعا بتا دیجیے کوئی, آپ کی بڑی مہربانی ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ. جی مجاز صاحب. اس لیے نے ایک تصویر تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار پڑھیں, اور ان ربی علی کل شیء حفیظ ایک تصویر پڑھیں, اور ان رشتہ داروں کے لیے دعا کریں جو ان کے ناراض ہیں, کوشش کریں انہیں منانے کی, لیکن پیر نہ پڑھیں. پیر صرف ہمیں اللہ کے پڑھنے ہیں. دعا اللہ سے کریں کہ اللہ انہیں راضی کر دے, اللہ ان کا دل بدل دے, کیونکہ یہ بات قرآن سے بھی ثابت ہے کہ تمام مخلوق کے دل جو ہیں وہ اللہ کی 2 انگلیوں کے مابین ہیں, جس طرح مرضی گھماتا ہے. تو اللہ سے دعا کریں, ان سے صرف کوشش کریں کہ وہ شریک ہو جائیں. اور باقی جب ان کا کھانا وانا بنے, جو یہ چاہتی ہیں رخصتی کے ٹائم مان لو کوئی فنکشن, تو اس میں سورہ فاتحہ پڑھ کے 41 بار اور پانی دم کر کے وہ پانی اس کھانے میں ڈال دیں. انشاءاللہ بہت برکت ہوگی اور بہت عزتیں ملیں گی انشاءاللہ. رفیق بھائی فرمائیے. رفیق بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. میری بچی ہے 2-3 سال اس کو شادی سے ہو گئے ہیں, اور اس کو رومیٹائٹس آرتھرائٹس ڈائگنوز ہوا ہے, اور اس کو کسی دوا سے فائدہ نہیں ہو رہا ہے. اور سسرال والے بھی جو ہیں وہ جو ہیں پریشان کرتے ہیں اور جادو ٹونا بھی کرتا ہے. تو میری گزارش ہے کہ کوئی دوا بتائیں. بچی کی عمر بتائیے گا رفیق بھائی. بچی کی عمر ہے سب 28 سال. 28 سال ہے. ٹھیک ہے مجاز صاحب, دوا اور دعا دونوں کی گزارش ہے. کریم بھائی کا سوال لے لیں. جی بتائیے سوال کیا ہے. ہلو السلام علیکم, عبد الکریم بول رہا ہوں. جی جی استقبال ہے عبد الکریم بھائی, فرمائیے. اچھا میرے سوال کا جواب پورا دے دیں, کیونکہ 17 تاریخ کی فلائٹ ہے, حج کے لیے جا رہا ہوں انشاءاللہ. جی اچھا, پیشاب پہ کنٹرول نہیں ہے کیونکہ فالج کا اٹیک ہے. جی تو اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ یعنی فجر کی نماز اکثر قضا ہو جا رہی ہے. فجر کی؟ جی ٹھیک ہے. آپ کی عمر کیا ہے عبد الکریم صاحب؟ 62 سال. لکھا پڑھی میں ہے, ویسے 2-3 سال زیادہ بھی ہو سکتی ہے. شوگر تو نہیں؟ آپ کو ڈائبٹیز تو نہیں, شوگر تو نہیں؟ ہاں ڈائبٹیز بھی ہے, ہارٹ کا اب اینجیوپلاسٹی ہو چکی ہے.
अल्लाह ताला आपको सेहत दे और आपके सफ़र को आसान और मुबारक करे। दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा अब्दुल करीम भाई, हमारी पूरी टीम को, मजाज साहब को भी, तमाम हमारे जो मेहमान आते हैं इस प्रोग्राम में और आपके जो मेज़बान हैं उन्हें भी। जी अब्दुल करीम साहब का जो सवाल है, पहले तो उन्होंने बताया कि पेशाब पे कंट्रोल नहीं रहता, ऐसे में जाहिर सी बात है इन्हें चाहिए कि तो ये दवा यहाँ से लेके जाएं, 5 पिस्ता के दाने रोज खाएं रात में, सादा पिस्ता हरे रंग का जो होता है, और अनार का छिलका पिसवा के रख लें, 1 चम्मच अनार का छिलका सुबह शाम सादे पानी से लें, तो उससे इनका कंट्रोल इंशाअल्लाह ताला वो हो जाएगा। फिर भी ना हो तो कम से कम कपड़ा वपड़ा इस तरह लगा के रखें कि वहाँ पे जो है पेशाब अगर निकले खुदा न खास्ता तो ये कपड़े में रहे इनके। और अगर वाकई इनको बिल्कुल कंट्रोल नहीं है तो ये शरई उज़र कहलाता है, तो इसमें इंशाअल्लाह इनको कोई इस तरह की पकड़ नहीं होगी और ये वज़ू करें, नमाज पढ़ें अपना। और दूसरा इन्होंने नमाज क़ज़ा का कहा है कि फजर में नमाज क़ज़ा हो जाए। जब इनको इतना पेशाब आता है, पेशाब का कंट्रोल नहीं है, तो इनकी तो नमाज क़ज़ा होनी नहीं चाहिए। रात में 2-3 गिलास पानी पी के सोए, सुबह को फजर के टाइम पेशाब आएगा, उठे पेशाब करें, क्योंकि क़ज़ा का कोई तसव्वुर इस्लाम में नहीं है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह क़ज़ा करके नमाजें नहीं पढ़ी, ना सहाबा इकराम ने पढ़ी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम। तो इसलिए अपनी नमाज़ों की पाबंदी करें। हज बाद का मामला है, पहले 5 नमाज़ों का हिसाब होगा मेरे भाई। तो आपकी हज की कबूलियत की दुआ हम करेंगे इंशाअल्लाह, लेकिन आप आज हमारी बात सुन के अज़्म करें कि आप मरने तक कोई नमाज अब क़ज़ा नहीं करेंगे इंशाअल्लाह, पिछली नमाज़ों की तौबा कर लेंगे इंशाअल्लाह। निशा साहब फरमाइए, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ, मेरा कॉल मत डिस्कनेक्ट करिए क्योंकि बहुत महीनों बाद मेरा कॉल लगा है। नहीं तफसील से बताइए निशा, क्या सवाल है? मेरा सवाल ये है ना कि एक लड़का है, तो वो मुझसे ना मतलब बहुत सालों से मतलब मुझसे मोहब्बत करते हैं, तो मैंने वो कहा कि नहीं ये सही नहीं है, ये नहीं। और कुछ दिनों मतलब कुछ महीनों पहले मैंने राय नजात में ये सुना भी था कि इस्लाम में इसकी इजाजत नहीं है ये वो। तो पहले तो मैं कॉल पर बात करती थी थोड़ा बहुत, मतलब ज्यादा नहीं, पर फिर मैंने कॉल करना ही बंद कर दिया जी। उसके बाद में फिर ऐसा हुआ ना कि वो मतलब अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। मैंने कहा कि मेरे घर वाले जो चाहेंगे मैं वो करूंगी, तो फिर इस वजह से बोले ठीक है। और ये ना वो पहले नमाज भी नहीं पढ़ते थे, मतलब कुछ भी नहीं करते थे, नमाज रोजा कोई दिन की कोई बात नहीं। पर मैंने उनसे कहा कि मुझे तो नमाज जो पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, मुझे वैसे लड़के से शादी करनी है। तो फिर तो वो नमाज पढ़ने लगे, उसके बाद रोजा भी रखते हैं और सब कदर में जागते भी हैं, मतलब सारी ये करते हैं। क्योंकि मैंने अपनी अम्मी से बात करी और वो है ना कि मेरे खाला का देवर है, तो वो उनके घर वाले तो सब एग्री हैं, पर मेरी अम्मी कहती है कि कोई नौकरी जॉब वाला लड़का ही करेंगे शादी, बिजनेस वाले से करेंगे नहीं। पर अच्छे वो बहुत हैं, बहुत अच्छे हैं। ठीक है निशा, अच्छी बात है कि आपकी बातों से उनका जो जहन बदल गया। अगर वो अच्छे हैं, सच्चे हैं, बाकायदा तौर पर वो अपना रिश्ता भेजें और आप अपनी अम्मी को भी समझाने की कोशिश करें। अगर वो बरसरे रोजगार हैं, बिजनेस कर रहे हैं, तो उसमें क्या परेशानी है? नहीं तो मेरी अम्मी मतलब मेरे घर वाले चाहते हैं कि ऐसा ना कि मुझे कोई जॉब वाला, वो गवर्नमेंट जॉब वाला ही लड़का हो, उससे मेरी शादी कराएं। और वो रिश्ते में ना लगते हैं, वो मेरे खाला के देवर हैं, इसलिए थोड़ा सा ज्यादा ये है। ठीक है, तो फिलहाल आप क्या कहना चाह रही हैं? आपको कोई दुआ? मैं ये जानना चाहती हूँ ना कि क्योंकि मैं तो अभी अपने घर वाले के खिलाफ तो कभी जा नहीं सकती, और मैं ऐसा कुछ चाहती हूँ ना कि मैं ऐसा कोई दुआ जान लूँ कि जो मैं पढूं और वो मुझे भूल जाए, वो ऐसा कुछ हो कि मैं पढूं और वो भूल जाए, और कुछ गलत काम ना, मतलब होता है कि तुम नहीं मिलते हो ऐसे वैसे कुछ भी गलत। तो वही मैं सोचती हूँ कि कोई भी ठीक से है, और मुझे इसलिए टेंशन होती है। ठीक है, ये अच्छी बात है कि आप अपने घर वालों की मर्जी के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाना चाहती। दूसरे अपना मामला आप अल्लाह के सुपुर्द कर रही हैं, ये बड़ी बात है। मजाज साहब जरूर कोई दुआ बताएंगे या इस मसले का हल बताएंगे, थोड़ा सा इंतजार। शहनाज साहबा आप बताइए, आपका सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बेटी को जो है पीरियड चढ़ जाता है, रुक जाता है, 1-2 महीने 3 महीने नहीं होती। फिर उसको हमने डॉक्टर का इलाज भी कराया, तो सारी रिपोर्ट उसकी नॉर्मल निकली है। एज क्या है बच्ची की? 24 साल की है। ठीक है, जब दवा देते हैं डॉक्टर साहब, दवा देती है टाइम पे, पीरियड के टाइम पे, तब हो जाती है, और अगर दवा नहीं दो तो उसका टाइम बढ़ता चला जाता है। ठीक है, हमारे पास 2 और भी सवालात हैं। इंशाल्लाह ब्रेक के बाद एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं, ब्रेक के बाद सवालों को भी शामिल करेंगे और ये 2 सवाल भी। छोटा सा वक्फा, बहुत जल्द मिलते हैं।
नाज़रीन, एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम है। हिना का सवाल ये है कि इनकी तबीयत ख़राब रहती है, जैसे उन्होंने बताया है कि कोई ख़ास दिन ऐसा होता है जब इनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है, तो ये वहम है या इसका ये तो इन्हें वहम हुआ। वैसे तो सब दिन अल्लाह के हैं और सारे दिन बरकत वाले हैं, अल्लाह से हिफाजत मांगे। इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़ एक तस्वीर, या सलाम या मोमिन या अल्लाह 3 तस्वीर, या रहमान या रहीम या करीम 3 तस्वीर और 40 बार आयत करीमा। ये तो इनकी पढ़ाई है, चाहे दिल में करें अगर ज़्यादा हिम्मत ना हो, लेकिन अगर पढ़ेंगी तो बहुत जल्दी सेहतमंद हो जाएंगी। एक ये जौ का दलिया बनवा लें बाज़ार से, और 1.5 चम्मच दलिया रात को दूध में पका के खीर बना के उसमें थोड़ा सा छुआरे या शहद डाल के फ्रिज में रख दें और सुबह को नाश्ते के साथ खीर की तरह खाएं, बहुत ताकत मिलेगी। कलौंजी खाएं, खाने के बाद 1 चुटकी दोनों टाइम तेज़ गर्म पानी पिए सुबह शाम, और 3 इंजीर रात को जैतून के तेल में भिगो दें और सुबह को निहार मुँह खा लें। आप देखें कितनी जल्दी आपको इंशाल्लाह इफाका होता है और सेहत आपकी बढ़िया हो जाएगी। जी, रफ़ीक साहब की बच्ची का सवाल ये है, मसला ये है, 28 साल उम्र बताई, रोमेटॉइड अर्थराइटिस है और परेशान है, ससुराल वाले भी परेशान है, अब वालिदैन भी परेशान है, किस तरह जो है वो कोई दुआ या दवा दोनों बता दें? हाँ, उसके लिए तो उन्हें ये चाहिए कि या सलाम या मोमिन या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम 300 बार और 100 बार आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ के अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह इन लोगों का दिल बदल दे। असल में ससुराल वाले ये बात नहीं समझते कि यही बीमारी अगर उनके लड़के को हो जाती तब उनके ऊपर क्या बीतती, ये बच्ची उसकी कितनी खिदमत करती। अब दूसरे की बच्ची है तो उसे टॉर्चर कर रहे हैं इस बात की, बीमारी तो अल्लाह की तरफ से आती है। ये अंदाज़ा कर लें कि ये सवाल या निशान उसकी बीमारी पे नहीं है बल्कि अल्लाह पे है। ये ध्यान रखें, और अल्लाह के यहाँ बहुत ज़बरदस्त पकड़ होनी है इन बातों की, तो इसलिए कोशिश करें कि उनको समझ आ जाए बात। दवाई के मामले में कस्तेश्री जो कूट मिट्टी कहलाती है, कलौंजी और मेहंदी पत्ता बराबर मिकदार में पिसवा के रख लें और 1 चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम खाएं। 3 इंजीर निहार मुँह खाएं, और अगर दांत वगैरह हल्के हों या कैड़ी लगती हो तो रात को भिगो दें, सुबह को खा लें, मुलायम हो जाती है। और हल्दी का दूध पिएं सुबह शाम, 1 टाइम पीना चाहें 1 टाइम पिएं, 2 टाइम पीना चाहें 2 टाइम। और जैतून का तेल 1 चम्मच रोज़ रात को पिया करें, और मालिश कराया करें जैतून के तेल में नमक डाल के, जोड़ों की मालिश कराया करें। इंशाअल्लाह ताला उनके जो जोड़ों का दर्द है वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। आलू चावल उड़द की दाल दही मट्ठा बिल्कुल बंद रखें। जी, निशा का मसला जो है वो जैसे आपने सुना कि उनको शायद किसी से मोहब्बत हो गई थी और वो उनके खाला का रिश्तेदार भी लग रहा है। अब एक मसला ये भी है कि वो लड़का चूँकि बिजनेस करता है इसलिए उसकी खूबियाँ जो हैं वो नज़र नहीं आ रही हैं। मसला ये है कि गवर्नमेंट जो सर्वेंट है उससे शादी करेंगे। असल में एक तो इस्लाम में नहीं है कि वो खाला का लड़का है या खाला का कोई रिश्तेदार है, देवर है, तो ये तो सब अगर वो इनके लिए नामहरम है तो उससे इनका निकाह हो सकता है। पसंद की शादी की इस्लाम में मनाही नहीं है। अल्लाह रसूल के दायरे में रह के पसंद करना किसी को और उससे निकाह हो जाना ये अल्लाह की कुदरत भी है और अल्लाह को पसंद भी है। मतलब बेहतरीन चीज़ है निकाह जो है मोहब्बत के मामले में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात फरमाई है। अब रह गया मामला उस लड़के से इनका मामला, तो ये उससे दूर ना हो बल्कि अल्लाह से दुआ करें कि ये उसकी निकाह में आ जाएगा। वो इतना अच्छा आदमी है। अपनी मदर के लिए दुआ करें। एक अमल बता रहा हूँ मैं, वो अमल लिख लें और वो अमल करें अपनी मदर के लिए 7 दिन। सूरह मुम्तहिना कुरान में है 60 नंबर सूरत, उसकी 7वीं आयत जो है वो 2 रकात नमाज नफिल पढ़ें ईशा में वितरों से पहले, सलातुल हाजात के दोनों रकात में अलहम्दु शरीफ के बाद 7 बार वो आयत पढ़ें। असल्लाहु अयजल बैनकुम से शुरू है वो, वल्लाहु कदीर वल्लाहु गफूर रहीम, छोटी सी आयत है। दोनों रकात में अलहम्दु के बाद 7 बार वो आयत पढ़ें। सलाम फेरने के बाद 70 बार अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह जैसे आपने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया था ऐसे ही मेरी वालिद और वालिदा का दिल उस लड़के के लिए नरम कर दीजिए और मेरा निकाह हो जाए। तो इंशाअल्लाह ताला ये देखेंगे कि बहुत जल्दी तब्दीली आएगी। 1 हफ्ते के बाद वो बंद कर दें अमल, और दूसरा रब्बी अन्नी मगलूबुन फंतसिर 360 बार ईशा के बाद ही पढ़ना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह इनका निकाह उसी लड़के से होगा। जी, शहनाज साहबा का सवाल है, आखिरी सवाल है हमारे पास अब तक का। बच्ची को पीरियड्स का मसला है, 24 साल उम्र है। हाँ, उन्हें चाहिए कि अपनी बच्ची को 7 इंजीर निहार मुँह दें कुछ दिनों तक। जब उनको पीरियड आ जाए तो उसके बाद उस इंजीर को 3 कर दें कंटिन्यू, कुछ दिनों तक 1-2 महीने इंजीर खिलाएं तो इंशाल्लाह आगे फिर इरेगुलर नहीं होंगे पीरियड। दूसरे कलौंजी पीस के रख लें, 1 चुटकी कलौंजी दिन में 3 या 4 बार उस बच्ची को खिलाएं तो उससे आगे इंशाल्लाह ताला उसे पीरियड की दिक्कत नहीं होगी। तेज़ गर्म पानी उसे पिलाएं, 1 गिलास सुबह 1 गिलास शाम, कि नलों पे भरम उसका उतर जाएगा तो इंशाल्लाह पीरियड उसकी ठीक हो जाएगी। अभी जो निशा का मसला था मजा साहब, क़ज़ा और क़दर पे बात हो रही थी हमारी। अब अगर वहाँ रिश्ता होता है तो इनके हक में कितना होगा, और अगर नहीं होता है तो इन्हें किस तरह उसे अल्लाह की मसलहत समझ लेना चाहिए? असल में अगर इन्हें अपने माँ बाप के ताबे हो गए, उन्हें कन्विंस कर लें
تو نکاح ان کا وہاں ہونا چاہیے، ادروائز نہیں انہیں کرنا چاہیے اپنے ماں باپ کو ناراض کر کے نہیں، کیونکہ حضور نے فرمایا ماں باپ کی رضا میں اللہ کی رضا، ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ آپ کا جو سوال ہے وہ پھر وہی جو میں نے آج ایک کلیہ دے دیا تمام ناظرین کے لیے کہ ایف اینڈ بٹ کے ساتھ جو اللہ کا قانون ہے نا کہ اگر وہ اپنے ماں باپ کی بات مانیں گے اور وہ نکاح ہو گیا تو وہ انشاءاللہ فلاح پائیں گی، کامیاب نکاح ہوگا، اور اگر وہ اپنے ماں باپ کی بات نہ مان کے اس سے نکاح کریں گی تو ان میں ضرور پریشانیاں آئیں گی، کیونکہ اللہ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی۔ بالکل، انشاءاللہ اس بات کو کل آگے اور بڑھائیں گے اس موضوع کو۔ تو آج بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے، ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے۔ کل انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی مجاز صاحب۔ تو ناظرین آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں، کل انشاءاللہ اس موضوع پر مزید رہنمائی ہوگی مجاز صاحب کے ذریعے۔ فی الحال زی سلام پر 25 اہم خبروں کا سلسلہ شروع ہونے کو ہے۔ آپ زی سلام دیکھتے رہیں، ہمیں کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔